आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, तारीख़ इस्लाम में कुछ ख़वातीन ऐसी हैं कि जिन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद अपना हिस्सा डाला और जिस हद तक वो असीरान आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की नुसरत कर सकती थीं उन्होंने की। हमारी आज की वीडियो भी एक ऐसे ही किरदार के बारे में है। आइए चलते हैं और देखते हैं कि तारीख का ये किरदार कौन है। नाजरीन, कुछ रिवायात के मुताबिक यजीद मलऊन की बीवी हिंद अब्दुल्ला इब्ने आमिर इब्ने कुरैश की बेटी थीं, जो अपने बाप की वफात के बाद हजरत अली के पास रहीं और जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने उसकी परवरिश व किफालत की। हजरत अली अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़ाहिरी हयात में बहुत से यतीम बच्चों और बच्चियों की परवरिश और किफालत की थी और उनमें से कई बच्चे बच्चियां जवान होकर तारीख़ इस्लामी में मुनफरिद किरदार और मकाम के हामिल हुए। हिंद बिनते कुरैश हज़रत अली अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के घर में रही। जब हाकिम शाम को मालूम हुआ तो उसने यजीद से उसकी शादी करवा दी। बाज़ रिवायात के मुताबिक हिंद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कनीज़ थी। आपने उसे आज़ाद किया तो हाकिम शाम ने यजीद से उसकी शादी कर दी। कहा जाता है कि उसे वाक़या करबला के मुताल्लिक कोई इल्म नहीं था। इमाम करबला कब पहुँचे, कब शहीद हुए और असीरान आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम पर क्या बीती, उससे वो बेखबर थी। नाजरीन, किताब माअलियुस सिब्तैन के मुताबिक इस वाक़े का उसे तब पता चला कि जब असीरान आले मोहम्मद शाम और खुसूसन दरबार में आए। असीरान आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को दरबार में लाया गया तो उसकी एक कनीज़ ने जाकर उसे बताया कि आज जो कैदी आए हैं वो अजीब हैं, मालूम नहीं वो कौन हैं और कहाँ से आए हैं, लेकिन उन पर बहुत जुल्म हुआ है। उनके बच्चों, औरतों और मर्दों को असीर करके दरबार में लाया गया है। साथ ही उनके कत्ल होने वालों के सरों को भी पेश किया गया है। अगर आप उन्हें देखना चाहें तो दरबार की तरफ जाके देख सकती हैं। जबकि अल्लामा हैदर अब्बास ने अपनी किताब बुनियानुम मरसूस में बयान किया है कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सरे अक़दस यजीद मलऊन के सामने था और वो अपने हाथ की छड़ी से हजरत के सर और दांतों पर मार रहा था तो रसूल खुदा के एक सहाबी अबू बरज़ा असलमी ने एतराज़ किया कि तू उन दहनो दंदान पर छड़ी मार रहा है जिनको मैंने बारहा रसूलुल्लाह को बोसे देते हुए देखा है। शायद ऐसा नहीं है कि क़यामत के रोज़ तेरी शिफात करने वाला इब्ने ज़ियाद मलऊन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शिफात करने वाले मोहम्मद होंगे। फिर अबू बरज़ा उठे और उस मजलिस से बाहर निकले। हिंद ने जब ये अल्फाज सुने तो अपना लिबास लपेटा और यजीद मलऊन से कहा कि क्या ये फर्जंदे ज़हरा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर है? उस मलऊन ने कहा हाँ। नाजरीन, किताब माअलियुस सिब्तैन में लिखा है कि जब असीरान आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम दरबार यजीद से फारिग होकर जिंदान शाम में पहुंचाए गए तो हिंद ने फाखिरा लिबास पहना और अपनी कनीज़ों के साथ जिंदान की तरफ आई। हज़रत ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा ने जब हिंद को आते देखा तो बहन से फरमाया कि बहन, इसे पहचानो, ये कौन है? जनाब उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा ने जवाब दिया कि मुझे लगता है इसे कहीं देखा हुआ है, लेकिन मेरे जहन में नहीं आ रहा कि कब और कहाँ देखा है और ये कौन है। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने फरमाया, बहन, ये हिंद बिनते अब्दुल्ला है जो किसी वक्त हमारी खादिमा थी, आजकल यजीद की बीवी और मुल्क शाम की मलिका है। ये सुनकर तमाम मुखद्दिरात इस्मत ने सर झुका लिए। हिंद के लिए जिंदान में कुर्सी रखी गई और वो उस पर आकर बैठ गई। फिर उसने बिनते ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से पूछा, ए बीबी, क्या वजह है कि मेरे आने से आप सब ने अपने सर झुका लिए हैं? किसी बीबी ने कोई जवाब न दिया। हिंद ने कहा, बीबी, आप लोग कहाँ के कैदी हैं? दुख्तर ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने फरमाया, हम मदीनतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैदी हैं।
یہ سن کر ہند کرسی سے اتر کر نیچے زمین پر بیٹھ گئی۔ بنت زہرا نے فرمایا، اے ملکہ کیا بات ہے، تو نے کرسی کیوں چھوڑ دی؟ ہند نے کہا، اہل مدینہ سامنے ہوں، بھلے سے قید میں ہوں یا آزاد، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں ان کے سامنے اونچی جگہ پر بیٹھوں؟ پھر اس نے کہا، بی بی میں آپ سے ایک گھر کے متعلق پوچھنا چاہتی ہوں، اگر آپ اجازت دیں تو میں پوچھوں؟ جناب زینب سلام اللہ علیہا نے فرمایا، تم حاکم کی بیوی ہو، جو پوچھنا چاہتی ہو پوچھو، ہم قیدی ہیں۔ ہند نے کہا، میں آپ سے اپنے آقا حضرت علی علیہ السلام کے اہل خانہ کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں۔ بی بی نے فرمایا، جب ہم مدینہ سے چلے تو خانہ علی کے ہر دروازے پر تالے پڑے تھے اور وہ آج تک اپنی ویرانی پر نوحہ خواں ہیں۔ تو خانہ حضرت علی علیہ السلام میں کس کے متعلق پوچھنا چاہتی ہے؟ ہند نے کہا کہ میں اپنے آقا امام حسین علیہ السلام اور آقا سجاد اور اپنی مخدومہ حضرت زینب بنت علی سلام اللہ علیہا کا حال پوچھنا چاہتی ہوں۔ ناظرین، ہند کے منہ سے یہ فقرہ ادا ہونا تھا کہ تمام مستورات نے گریہ و ماتم شروع کر دیا۔ بی بی نے فرمایا، ہند تو نے امام حسین علیہ السلام کے متعلق پوچھا ہے تو سر حسین تیرے شوہر یزید کے سامنے تشت میں رکھا ہے اور امام حسین علیہ السلام کا جسم اطہر کربلا کی تپتی ریت پر بلا کفن و دفن پڑا رہا۔ تو نے عباس اور دیگر اولاد علی کے متعلق پوچھا ہے تو ان کے سر نیزوں پر چڑھا کر تیرے دربار میں لائے گئے ہیں اور ان کے جسم میدان کربلا میں چھوڑ کر آئی۔ تو نے امام سجاد علیہ السلام کے بارے میں پوچھا ہے تو وہ بیمار ہے، گلے میں توق، ہاتھوں میں رسیاں اور پاؤں میں بیڑیاں پہنے در زندان پر بیٹھا ہے جس سے تو پردہ کر کے آئی ہے۔ تو نے زینب بنت علی کے بارے میں پوچھا تو میں زینب بنت علی ہوں اور میری گود میں سکینہ بنت حسین ہے اور وہ وہاں ام رباب ہے۔ یہ سنتے ہی ہند نے چادر سر سے اتاری، خاک سر میں ڈالی، قریب ہی ایک پتھر رکھا تھا، اسے اٹھایا اور سر پر پتھر مار کر ماتم کرتے کرتے غش کھا گئی۔ جب افاقہ ہوا تو بنت زہرا سلام اللہ علیہا نے فرمایا، اے ہند تیرا شوہر بڑا سنگ دل ہے، تو اس سے اپنے تعلقات خراب نہ کر اور گھر واپس چلی جا۔ ہند اٹھی اور اسی طرح ننگے سر دربار میں آئی اور یزید سے کہا، اے مردود، کیا فرزند رسول کو تو نے شہید کیا ہے؟ یزید نے کہا، اگر میں نے کیا ہو تو کیا ہوگا؟ ہند نے کہا، اللہ تجھ پر لعنت کرے۔ یزید اپنی مسند سے اٹھا اور ہند کے سر پر چادر ڈال دی۔ ہند نے کہا، تجھے دربار میں میرا کھلا سر دیکھ کر غیرت آ رہی ہے، لیکن جس دروازے سے میں نے پردہ سیکھا ہے تجھے ان کے سروں سے چادریں چھینتے ہوئے غیرت نہیں آئی؟ یزید نے کہا، اللہ ابن زیاد پر لعنت کرے، اس نے قتل حسین میں جلدی کی ہے۔ ہند نے کہا، اے مردود، ابن زیاد نے قتل امام حسین میں جلدی کی تھی تو کیا سر حسین کو بھی تشت میں ابن زیاد نے رکھا ہے؟ فرزند حسین کو دربار شام میں ابن زیاد نے پیش کیا ہے؟ زہرہ زادیوں کو تیرے دربار میں ابن زیاد لے کر آیا ہے؟ ذریت رسول کو زندان شام میں قید بھی کیا ابن زیاد نے کیا ہے؟ ناظرین، علامہ حیدر عباس نے بنیان المرصوص میں بیان کیا ہے کہ پھر ہند نے اس ملعون سے اپنا خواب بیان کیا جس میں اس نے دیکھا تھا کہ تمام پیغمبران، امام علی علیہ السلام، حضرت زہرا سلام اللہ علیہا اور مشہور خواتین جن میں بی بی مریم سلام اللہ علیہا، بی بی ہاجرہ، بی بی سارہ، بی بی خدیجہ سلام اللہ علیہا موجود تھیں اور اسی عالم میں تھیں کہ گویا عزادار ہوں۔ پھر ہند نے کہا کہ رسول اللہ نے گریہ و زاری کرتے ہوئے فرمایا کہ اے جد بزرگوار آدم علیہ السلام، آپ نے نہیں دیکھا طاغیوں نے میرے فرزند کے ساتھ کیا کیا؟ جناب آدم، تمام حاضرین اور فرشتے سب کے سب گریہ و زاری کرنے لگے اور میں نے بہت سے مردوں کو امام حسین علیہ السلام کے سر اقدس کے ارد گرد دیکھا۔ ان میں سے کوئی کہہ رہا تھا کہ اس گھر کے مالک کو گرفتار کرو،
اس گھر کو آگ میں جلا دو۔ اے یزید ملعون، خواب میں تو اس گھر کے دروازے سے باہر آیا اور تو کہتا تھا آتش جہنم سے بچنے کے لیے پناہ گاہ کہاں ہے؟ ناظرین، کچھ مصنفین اور مورخین کے مطابق ہند کے اسی خواب کی وجہ سے خوفزدہ ہو کر یزید نے اسیران آل محمد علیہ السلام کی رہائی کا فیصلہ کیا تھا۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہماری جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کر کے علوم محمد و آل محمد علیہ السلام کی ترویج و اشاعت میں حصے دار بنیں۔ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔